الحمد لله الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء سيدنا وحبيبنا محمد المصطفى وعلى آله المجتبى. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي الهاشمي وعلى آله وأصحابه نجوم الهدى. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. الخبيثات للخبيثين والخبيثون للخبيثات، والطيبات للطيبين والطيبون للطيبات، أولئك مبرؤون مما يقولون، لهم مغفرة ورزق كريم. قال النبي صلى الله عليه وسلم: يا عائش إن جبريل يقرئك السلام. فقالت: وعليه السلام ورحمة الله وبركاته، يرى ما لا نرى. أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم: صدق الله العلي العظيم، وصدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك لمن الشاهدين ومن الشاكرين، والحمد لله رب العالمين. برادران اسلام، محترم بزرگوں، بھائیوں، عزیز نوجوانوں، سابقہ درس میں سیدہ عائشہ صدیقہ بنت صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں میں نے کچھ عرض کیا تھا. اللہ تبارک و تعالیٰ نے بی بی کو اتنی عظمتیں بخشی ہیں جو کسی کو نہیں ملی. قصہ عفق کے بارے میں ذکر ہو رہا تھا کہ غزوہ مریسی بر ملک کے مقام پر حضور تشریف لائے، لیکن وہ کافر مقابلہ نہیں کر سکے، بھاگ گئے. ایسے مواقع پر منافقین بھی ساتھ ہوتے ہیں. بی بی عائشہ فرماتی ہیں کہ پھر وہاں سے جب ہم روانہ ہوئے اور ایک جگہ پڑاؤ کیا، تو میں ایک ہار پہننے کے لیے اپنی بہن سے اسما سے مانگ کے آئی تھی. میں نے ہاتھ لگایا تو وہ ہار نہیں تھا. بی بی صاحبہ فرماتی ہیں کہ میں چونکہ قضاء حاجت کے لیے گئی تھی، تو اسی میں جا کے ڈھونڈتی رہی، دیکھتی رہی، لیکن مجھے ہار نہیں ملا. واپس جب میں آئی تو قافلہ چلا گیا تھا. قافلہ جو ہے وہ روانہ ہو گیا تھا. اب بی بی صاحبہ فرماتی ہے کہ میں پریشان ہو گئی کہ اگر میں قافلے کے پیچھے دوڑوں تو ان کو میں نہیں پکڑ سکتی، بہتر یہ ہے کہ میں اسی جگہ انتظار کروں. حضور صلی اللہ علیہ وسلم جب میرے حوض کو چیک کریں گے، نہیں پائیں گے تو لازمی بات ہے کسی کو بھیجیں گے. تو بی بی صاحبہ فرماتی ہیں کہ میں چادر لے کے سو گئی، ٹھنڈی ٹھنڈی ہوا چل رہی تھی، مجھے بھی نیند آ گئی.
صفوان المعطل السلمی صحابی ہیں حضور کے، وہ پیچھے آتے تھے تاکہ کسی ساتھی کا سامان رہ جائے تو لے آئیں. وہ کہتے ہیں کہ میں جب آیا تو میں نے دیکھا کہ سفید کی چادر اوڑھ کے ایک آدمی سو رہا ہے. میں نے کہا کوئی پیچھے رہ گیا قافلے سے. میں جب قریب آیا تو انہوں نے چادر ہٹائی تو میں حیران ہو گیا تو بی بی عائشہ ہے. میرے منہ سے فوراً نکلا انا للہ و انا الیہ راجعون. یہ قاعدہ ہے کہ جب بھی کوئی مصیبت ہو، کسی قسم کی مصیبت ہو، لوگوں نے سمجھ رکھا ہے کہ شاید یہ مرنے والوں پر پڑھا جاتا ہے، یہ بات غلط ہے. چاہے پاؤں میں کانٹا بھی لگ جائے تو پڑھیں انا للہ و انا الیہ راجعون. اللہم اجرنی فی مصیبتی وخلف علی کل غائبۃ لی منک بخیر. جیسے کہ بی بی ام سلمہ فرماتی ہیں کہ جب میرے شوہر فوت ہو گئے تو مرنے سے چند دن پہلے انہوں نے مجھے یہی سکھایا تھا کہ کوئی مصیبت آئے تو یہ پڑھنا ہے. کہتی ہے کہ میں نے پھر اسی کو پڑھا، لیکن پڑھتی تو رہی میں، لیکن دل میں یہ خیال تھا کہ ابو سلمہ جیسا کون ہو سکتا ہے کہ وخلف علی کل غائبۃ لی منک بخیر، اس سے کوئی بہتر ہوگا تو مجھے ملے گا نا. کہتی اس دعا کا پھر میں نے عجیب دیکھا برکت کہ چند دنوں کے بعد جب میری عدت گزر گئی تو حضور کا پیغام آ گیا کہ میں نکاح کرنا چاہتا ہوں. اب حضور سے تو بہتر کوئی نہیں تھا نا صلی اللہ علیہ وسلم. بی بی ام سلمہ نے عرض کیا کہ یا رسول اللہ، آپ سے اچھا کون ہے پوری دنیا میں؟ لیکن میرے اندر دو نقص ہے، میں بتا دینا چاہتی ہوں تاکہ کل کو ایسا نہ ہو کہ آپ کی ناراضگی میری تباہی کا باعث بن جائے. ایک تو یہ ہے کہ میں طبیعت کی تیز ہوں، جلدی ناراض ہو جاتی ہوں، یہ میرے اندر ایک. اور دوسرا یہ ہے کہ میرے کافی سارے بچے ہیں، تو اب لازمی بات ہے کہ جو بھی شادی کرے گا میرے بچوں کو بھی تو سنبھالے گا نا. حضور نے فرمایا کوئی بات نہیں، آپ کے بچوں کو بھی ہم سنبھالیں گے، باقی آپ کی تیزی جو ہے زبان کی اس کے لیے دعا کریں گے، اللہ آپ کو صبر دیں گے. تو بہرحال حضور سے نکاح ہو گیا. تو یہ اس کلمے کی برکت ہے. اسی لیے جب بھی کوئی مصیبت ہو، نقصان ہو جائے، چوری ہو جائے، ڈک، بس یہی پڑھا کریں انا للہ و انا الیہ راجعون. اور اس کے بعد صفوان معطل نے جب یہ پڑھا اور پھر اونٹ لا کے بھی بچھا دیا، بی بی صاحبہ فوراً سمجھ گئی کہ اس نے میرے لیے ہی اونٹ بٹھایا ہے، تو فوری طور پر اونٹ پہ سوار ہو گئیں اور وہ آگے مہار لے کے چل پڑا. آگے جہاں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا قافلہ ٹھہرا ہوا تھا، منافقین دشمنوں کو موقع ملا اور سب سے بڑا منافق عبداللہ ابن ابی تھا، رئیس المنافقین. اس نے کہا بھئی یہ ناممکن بات ہے کہ ایک جوان لڑکی ہو اور جوان مرد ہو، اکیلے ہوں، جنگل ہو، کوئی روکنے والا نہ ہو، دیکھنے والا نہ ہو، تو کیسے وہ بچ سکتے ہیں؟ معنی یہ ہے کہ بی بی عائشہ اب پاک نہیں رہی. صلی اللہ علیہ وسلم حضور نے بہرحال قافلہ چلا دیا، چلتے گئے چلتے گئے، مکہ پہنچ گئے، مدینہ منورہ میں پہنچ گئے. بی بی صاحبہ فرماتی ہیں کہ حضور کا التفات جو تھا نا وہ نہیں رہا، بس پوچھ لیتے کسی وقت کیا حال ہے آپ کا، خیریت؟ ہاں جی خیریت ہے. جب میں نے دیکھا کہ حضور کی اتنی بے اعتنائی ہے تو میں نے کہا حضور میں اپنے ماں باپ کے گھر چلی جاؤں، اپنے گھر چلی جاؤں. اس سے مجھے اور بھی سمجھ آیا کہ حضور ناراض ہیں. کہتی ہے کہ میں اپنے گھر میں آ گئی، اور ہم عرب لوگوں کا قاعدہ یہ تھا کہ سب عورتیں رات کو دو تین چار کٹھی ہو کے
قضاء حاجت کے لیے دور نکل جاتی تھی پہاڑوں میں. کہتے کہ ہم نکلے تو میرے ساتھوں میں مستح تھی, اس کا پاؤں جو ہے وہ کپڑے میں الجھا اس کی چادر میں, تو اس نے کہا تائسا مستح, اللہ مستح کو برباد کرے. تو میں نے کہا اماں یہ کیا کہہ رہی ہو, انہو رجل بدری, وہ تو بدری صحابی ہے, تم اس کو گالی دے رہی ہو, بد دعا کر رہی ہو. انہوں نے کہا بی بی معلوم ہوتا ہے تمہیں پتہ ہی کوئی نہیں. وہ کہتا ہے کہ پھر مجھے ام مستح نے وہ سارا واقعہ سنایا کہ کس طرح تہمت لگی, کیسے کیسے باتیں ہوئیں, اور یہ میرا بیٹا بھی ان کے ساتھ شامل ہے. حسان جیسا شاعر جو حضور کا مدہ خان تھا وہ بھی شامل ہے. بہرحال بی بی کہتی ہے کہ بس مجھے تو پھر کوئی ہوش نہیں رہا, میں نے کیا سنا اور کیا ہو گیا. میں نے کہا مجھے جلدی گھر لے چلو. گھر آئی تو مجھے اتنا بخار تھا اور اتنا لرزہ تھا کہ اماں نے سارے کپڑے میرے اوپر ڈال دیے گھر کے, لیکن میری کپ کپی اسی طرح جاری تھی. حضور صلی اللہ علیہ وسلم ایک ایک سے تحقیق کر رہے تھے بھی تم کیا کہتے ہو, تم کیا کہتے ہو. سب نے یہی کہا کہ رسول اللہ اہلوں کا لا نعلم الا خیرا, وہ تمہارا اہل ہے, ہم تو یہی جانتے ہیں کہ وہ بالکل پاک ہیں. زینب بنت جحش یہ بھی حضور کی بیوی ہیں, یعنی سوکن ہے بی بی عائشہ کی. اس سے پوچھا, انہوں نے کہا اہمی سمعی و بصری واللہ لا نعلم علیہا الا خیر. انہوں نے کہا حضور میں اپنی آنکھوں کی سن کانوں کی حفاظت کرتی ہوں, مجھے 100% یقین ہے کہ عائشہ پاک ہے. اسی طرح ہر صحابی جواب دیتے رہے. سیدنا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو حضور نے بلایا, فرمایا علی تم کیا کہتے ہو. انہوں نے دیکھا نا کہ حضور بہت پریشان ہیں, تو اس نے کہا یا رسول اللہ لن یضیق اللہ علیک, آپ پر کوئی تنگی بھی نہیں ہے, والنساء سواہا کثیر, بہت ساری عورتیں ہیں اور شادی کر لیں. اصل بی بی عائشہ کہتی ہیں کہ میرے اور حضرت علی کے درمیان میں جو خلش تھی وہ یہی تھی کہ حضرت علی نے کہہ دیا کہ اور شادی کر لیں, حضور غصے میں آ کے مجھے طلاق دے دیتے تو میری تو زندگی برباد ہو گئی تھی نا. حضرت علی میرا بیٹا تھا, اس کو تو ایسا نہیں کہنا چاہیے تھا, انہوں نے تو حضور کی تسلی کے لیے کہا کہ آپ کی پریشانی کسی طرح دور ہو جائے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حضرت علی نے عرض کیا حضور ایسا کریں کہ بریرہ ان کی جو خادمہ ہے عائشہ کی اس سے پوچھیں, کیونکہ وہ ہر وقت ساتھ رہنے والی تھی. آپ نے فرمایا تم پوچھو. تو حضرت علی نے کہا ہاں میرا بتاؤ تم کیا جانتی ہو. اور انہوں نے کہا میں تو یہی جانتی ہوں کہ کھرا سونا ہے, اس میں کوئی عیب نہیں ہے. اور انہوں نے کہا دیکھو اگر تم نے سچی بات کا جواب ہمیں نہ دیا تو میں تمہاری چمڑی ادھیڑ ڈالوں گا. انہوں نے کہا چاہے تو مجھے مار ڈالو, ایک بی بی میں عیب ہے ہی نہیں, ہم کیسے گھر سے لگائیں عیب. یہ ساری باتیں کہنے کے بعد حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عمر کو بلایا. حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ حاضر ہوئے. آپ نے فرمایا عمر ما رائے ہو کفی عائشہ, تمہاری کیا رائے ہے. انہوں نے کہا یا رسول اللہ ہماری کیا طاقت ہے کہ ہم آپ کے گھر کے بارے میں رائے دیں. انہوں نے کہا بھی میں آپ سے مشورہ لے رہا ہوں, مشورے کا حکم تو ہمیں اللہ نے بھی دیا ہے کہ مشاورہم فی الامر,
تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ نے عرض کیا کہ یا رسول اللہ، اگر آپ مجھ سے پوچھتے ہیں تو پھر اگر میں کوئی بات سوال کروں، کوئی ایسی میری بات ہو تو ناراض تو نہیں ہوں گے نا آپ؟ اور پھر نہیں، میں ناراض نہیں ہوں گا. فرمایا یہ بتا رہا ہے کہ عائشہ کا نکاح آپ نے اپنے منشے سے کیا ہے یا اللہ کے حکم سے کیا ہے؟ حضور نے فرمایا اللہ کے بندے، میں نے آج تک اپنا کسی بیوی کے ساتھ نکاح اللہ کے حکم کے بغیر نہیں کیا. اور عائشہ کے بارے میں تو جبریل آئے تھے میرے پاس ایک ریشمی رومال میں تصویر لے کر، اور بتایا تھا کہ ہاذہ ہی زوجتک فی الدنیا والآخرہ، یہ تمہاری بیوی ہے. میں نے دیکھا تھا وہ تمہاری تصویر تھی، یعنی عائشہ کی تھی. اور دیکھا حضور، پھر ناراض نہ ہوں تو میں عرض کروں کہ ہمیں اپنے بچوں کے لیے پاک بیویاں مل جاتی ہیں، اللہ کو نہیں ملی. اور دوسرا مجھے یہ بتائیں کہ آپ کے بدن پر مکھی مچھر کوئی گندا کیڑا بیٹھتا ہے؟ حضور نے فرمایا کہ نہیں. انہوں نے کہا جس پیغمبر کے بدن پر اللہ مکھی نہیں بیٹھنے دیتے، اس کے بستر پر گندی عورت کو بٹھائیں گے؟ فسریان رسول اللہ، حضور کا چہرہ خوشی سے کھل گیا. حضور فوراً تشریف لے آئے ابو بکر کے گھر میں، سلام کرنے کے بعد حضور نے فرمایا کہ عائشہ بات سنو، اگر تم بے گناہ ہو تو اللہ تمہاری بے گناہی بیان کریں گے، اور اگر ان الممت بذنب، اگر تم سے غلطی ہو گئی ہے، انسان ہے، فتوبی اللہ، اللہ کے آگے توبہ کرو، اللہ تمہارا گناہ معاف کر دیں گے. بی بی کہتی ہے میں نے ابا سے کہا کہ عجب رسول اللہ، اس بات کا جواب دیں حضور کو. انہوں نے کہا کہ لا اقول شے، میں کچھ نہیں کہہ سکتا. میں نے اماں سے کہا کہ عجیبی، انہوں نے کہا میں بھی کچھ نہیں کہہ سکتی. فرماتی ہیں اللہ جانے مجھ میں اتنی طاقت کیسے آ گئی کہ اس بیماری کے عالم کے باوجود میں اٹھ کے بیٹھ گئی. میں نے کہا حضور، اگر میں نے کہوں میں نے گناہ کیا ہے پھر تو آپ مان لیں گے، اور اگر میں کہوں کہ میں نے کوئی گناہ نہیں کیا ہے تو اس لیے میں وہی کہتی ہوں جو یعقوب کے، جو یوسف کے ابا نے کہا تھا. بی بی کہتی ہے مجھے غصے میں یوسف علیہ السلام کے ابا یعقوب کا نام بھی بھول گیا. انہوں نے کہا تھا صبر جمیل واللہ المستعان ولا ما تصفون، میں بھی وہی کہتی ہوں. اور یہ کہہ کر میں دوسری طرف رک کر کے روتی رہی. حضور ہمارے گھر میں بیٹھے رہے. تھوڑی دیر گزری تو وہ علامات آ گئیں جو وحی کی حالت میں حضور پہ طاری ہوتی تھی، کیونکہ وحی کا ایک بوجھ ہوتا تھا نا شکل. تو تھوڑی دیر کے بعد وہ بوجھ جب ہٹ گیا تو حضور نے فرمایا یا عائشہ ان اللہ قد برأك من السماء، اللہ نے آسمان سے تمہیں تمہاری برات کا اعلان کیا ہے. اور آپ نے فرمایا لک بشرا یا ابا بکر ان اللہ برا ابنتک. اب کہتا ہے کہ بی بی فرماتی ہے کہ مجھے اما نے کہا قومی الی رسول اللہ، اٹھو تم حضور کے ہاتھوں پہ بھی بوسہ دو اور شکریہ ادا کرو، بھی آخر یہ قرآن تو حضور کی وجہ سے اترا ہے نا. تو کہتی ہے کہ میں اپنے غصے میں آ گئی، میں نے کہا لا اشکر رسول اللہ، میں حضور کا کوئی شکریہ ادا نہیں کرتی. ایک مہینے تک میری تحقیق کرتے رہے، ان کو مجھ پہ اعتماد کوئی نہیں تھا. میں تو اس رب کا شکر کروں گی جس نے آسمان سے میرے لیے قرآن اتارا ہے. بی بی عائشہ فرماتی ہے میں یہ سمجھتی تھی کہ اللہ حضور پاک کو خواب دکھا دیں گے یا کوئی ایک آدھی آیت آ جائے گی. مجھے یہ پتہ نہیں تھا کہ اللہ میری اتنی شان بڑھائیں گے کہ 18 قرآن کی آیتیں میری شان میں نازل ہوئی. سورۃ النور کی 18 آیتیں اور جو قیامت تک منبر و محراب میں پڑھی جائیں گی.
بی بی عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا. اس لیے علماء محققین نے لکھا ہے کہ آپ اسی سے بی بی کی شان کا پتہ کریں کہ جب حضرت یوسف علیہ السلام پہ تہمت لگی کہ زلیخا آپ کے پیچھے بھاگ رہی ہے آپ آگے بھاگ رہے ہیں, وَاسْتَبَقَ الْبَابَ وَقَدَّتْ قَمِيصَهُ مِنْ دُبُرٍ وَأَلْفَيَا سَيِّدَهَا لَدَى الْبَابِ قَالَتْ مَا جَزَاءُ مَنْ أَرَادَ بِأَهْلِكَ سُوءًا إِلَّا أَنْ يُسْجَنَ أَوْ عَذَابٌ أَلِيمٌ. آگے عزیز مصر آگے نے کہا اس بندے کی کیا سزا ہوگی جو تمہارے گھر کے ساتھ برائی کرنا چاہے, اس کو یا جیل میں ڈالو یا دردناک عذاب دو. عزیز مصر نے حضرت یوسف کی طرف دیکھا تو آپ نے فرمایا اللہ کے بندے نفسی اس نے دھوکہ دیا اور اس نے مجھے پھنسانے کی کوشش کی, میں نے کوئی گناہ نہیں کیا. وہ شاہد شاہد من اہلہا, ان کے خاندان میں سے ایک بچہ بول پڑا اور کتنی اس نے کامل جامع بات کی کہ ان کان قمیصہ قد من قبل فصدقت, اگر قمیص آگے پھٹا ہے تو پھر زلیخا سچی ہے اور یوسف غلط کہتے ہیں, اور اگر قمیص پیچھے پھٹا ہے تو پھر یوسف سچا ہے اور زلیخا جھوٹ بولتی ہے. فلما را قمیصہ قد من دبر قال انه من کیدکن ان کیدکن عظیم یوسف عارض ھذا واستغفری لذنبک انڈک کنت من الخاطئین. انہوں نے کہا کہ یوسف علیہ السلام آپ چھوڑیں اس کو, سارا اس کا مکر ہے اور عورتوں کا مکر جو ہے وہ بہت بڑا مکر ہوتا ہے. اسی لیے علماء کہتے ہیں کہ قرآن میں آتا ہے کہ ان قید الشیطان کان ضعیفا, شیطان کا مکر کمزور ہوتا ہے لیکن عورت کا مکر اس سے بھی بڑا ہوتا ہے. ان قید کلنا عظیم. تو اب آپ نے فرمایا کہ اچھا ایسا کرو, یوسف علیہ السلام سے کہا کہ اس سے رخ پھیر لیں, اس سے کہا تم جاؤ توبہ کرو اور اپنے گناہ کی اللہ سے معافی مانگو. اسی طرح سے جب بھی مریم پہ تہمت لگی, بچہ آپ کے جھولے میں تھا اور قوم آ گئی, یا اخت ہارون اما کان ابوک امرا سوء وما کان ذنبک بغیا. اخت ہارون, ہارون سے مراد موسیٰ علیہ السلام کے بھائی نہیں ہیں, ان کا تو ان کے زمانے کا سینکڑوں سال کا فرق ہے, یہ وہاں کوئی اور ہارون نامی اللہ والے رہتے تھے. یا اخت ہارون اما کان ابوک امرا سوء وما کان ذنبک بغیا فاشارت الیہ, اشارہ کیا بچے کی طرف. قالو کیف نکلم من کان فی المہد سبیہ, انہوں نے کہا اچھا ایک چوری اور سینہ زوری, یعنی ایک غلطی کر دی اور پھر ہم بے وقوف بنا دی کہ بچے سے ہم پوچھیں. ابھی یہ باتیں کر رہے تھے کہ حضرت بول پڑے قال انی عبد اللہ آتانی الکتاب وجعلنی نبیا. تو اگر بی بی مریم پہ تہمت لگے تو بچہ جواب دیتا ہے, اگر یوسف علیہ السلام پہ تہمت لگی تو بچہ جواب دیتا ہے, لیکن جب میری سیدہ عائشہ صدیقہ کا باری آئی تو پھر بچوں نے جواب نہیں دیا, اللہ نے عرش سے جواب دیا. اور جواب بھی ایسا کامل جامع مانے کہ قیامت تک وہ آیات پڑھی جائیں گی اور سیدہ عائشہ کی برات کا اعلان ہوتا رہے گا. زندگی باقی تو انشاءاللہ بات باقی.